بیچ والے لوگوں نے منہ چڑھ کر لات نکلے کہ کون کہنی کرام ہے دمن الہ اسم النبی و اسم اللہ اللہ نے نبی نہ اسم نا اپنے نام آپ بٹھا ہے کون آپ رہے احسان کے نتابے وہ کہہ رہے سونے سروت والا سونے بول والا کون ہے رسول اللہ علیہ وسلم اس رسول پاک ممبر پہ کھڑا ہونا حکم دے رہے اور میں اللہ مائی کے دور بلو بالقدس آیا اللہ اس نے امداد کر روح القدس نا روح القدس نہیں بھیج جبریل نہیں بھیج ذرا کے اس نے امداد کر سبحان اللہ جس نے جاری اور حضور نے فرمایا اس پاک رسول نے زبان پاک اس کلمات کی نہیں کہ حسان اتنا ہے اسی کی جنہا حسان اتنا پاک نبی نے فرمایا ان اللہ یعید حسان ما دام يفاخر او ينافق الرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایا اللہ تبارک و تعالی حسان تعریف فرمائے روح جبریل اللہ جب تک وہ رسول اللہ نے پاس اور بڑیائی کرے نا حسان فخر کرے نا کہ کیجا رسول اللہ نے بھیجا پاڑے کیجا بندہ بھیجا اس بندے جب کوئی بندہ نہیں آیا اللہ نے رسول ان تمام رسول اس نے کرے اپنے غلام کل امی رسول اللہ ملتم اسلام غرف من البحر اور اسلام من دین او رسول حسان آتا ہویا او رسول ابو بکر صدیق آتا ہویا او رسول عمر فاروق آتا ہویا او رسول عثمان غنی آتا ہویا او رسول علی المرتضی آتا ہویا او رسول تمام صحابہ آتا ہویا صحابہ کیوں نہ فخر کریں حسان مسجد نبی نے اندر بیٹھ کے رسول اللہ نے منبر پہ کھڑا ہو کے کیوں نہ فخر کرے کیوں نہ بڑائی کرے رسول اللہ کی نعت پڑھ کے بڑائی کرے ہر جس نے نعت پڑھنے والے حسان دے جس رسول اللہ جس نے مدہ فرمائے میں تو بول ہے حسان اے عبداللہ بن رواحہ بول عبداللہ بن رواحہ رسول اللہ نے اگر ہر مقابہ نے اندر ہر مقابہ نے اندر سما اور قوالی ہو رہی قوالی رسول اللہ نے شان پڑھ رہا ہے گھڑی آدمی اچھے تھی ہے ان مراسی بھی اچھے ہو گئے جنہیں رسول اللہ مدہ پڑھ اور ان بڑے گئے اللہ میں دھبیلے گئے پچھے جنہیں رسول اللہ نے سامنے رسول اللہ نے روضہ ایسا نے سامنے گستاخ ہو کے کھڑے ہوئے کوئی حیثیت نہیں میں نے قرآن پڑھنے قرآن کس نے سنانے ہو آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرسے صادر کرنے کہ وہ مر کر مٹی ہو چکے آج رسول اللہ نے درے اندر کھڑے ہو کے کڑھو اپنی کتابوں نے اندر کسی فیتے پڑھنے ہو نے اپنے موقعوں نے کیوں گا دے لے لیکن رسول اللہ نے قبر حضرت حاضر ہو کہ کوئی نہیں بلتا گیا بلکہ اسے قرآن پڑھو بلکہ وہاں شامی رحمت اللہ نے فرمایا قرآن نہ پڑھو قرآن پڑھنا ہی بیعت بھی ہے رسول اللہ نے صاحب دوسرا رسول اللہ نے کھڑے ہو کہ سلام ہی کرو نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ تسلیم میلاد النبی کسی اختلاف ہے نا ہنفی شافی نا کئی لوگ ایسے بھی ہیں ختم مزے نبی ہم ختم پڑھ رہے ہیں قرآن بین قرآن پڑھ رہے ہیں ختم پڑھ گئے تو روح صلی اللہ علیہ وسلم نے روح پاک حضور نے پیٹ کرو اس سے بھی ماں شاہ بھی فرمایا نہیں پیٹ کرنا نہیں یہ سارے سواب بنتے رسول اللہ محتاج نہیں اور آسارے علماء احناب نے کہا ادراکی کو نے کہا کہ اس طرح سے نہیں دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اساڑے قرآن پڑھنے مقابل بلکہ یہ میں نے اگر کوئی نہ ختم قرآن پڑھنا ہے اور رسول اللہ کی نظر پر رہنا ہے سواب اس میں ملنا ہے جس طرح حضور کا فرمایا میرے واسے وسیلہ مانگو حضور کا فرمایا وسیلہ مانگو کیا رسول اللہ کو اس مقام اساڑے میں نہ ملنا حضور نے فرمایا میں اس مقام پر کھڑا ہو سا اب زمین لفظ یقبض الاولون والآخرون پہلے پچھلے حدیث کرے سو
کوئی توڑن بھائی کرنا رسول اللہ وسیلہ نہیں ملا حضور کو مقام مل گیا حضور نے فرمایا سلو نے وسیلہ کیوں اگر اس نے میرے واسطے وسیلہ مانگا تو اس وقت میری شفاعت لا دوں سبحان اللہ حضور رحمت حق بہانا لو یا حضور محتاج نہیں اور میں نے میرے واسطے وسیلہ مانگو کیوں وہ میرا نام رکھ سکتا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اساڑے مغنے میں محتاج نہیں اساڑے دوائیوں میں محتاج نہیں بلکہ اسی تمام کائنات میں محتاج ہے رسول پاک پہلی بھی ہاں اور ہن بھی ہے اور قیامت کے میدان میں تمام مخلوق محتاج ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناک پڑھنے والے جس طرح ناک خان کو خدا ہے اسی ناک کو محتاج ہے لیکن رسول پاک کو پڑھ اگر کوئی امت ہی رسول اللہ کی ناک پڑھنے حضور حسنی مسجد نبی کے اندر حرم کعبہ کے اندر حرم کعبہ جب عبداللہ بن رواحہ حضور نے عاشق نہ صحابہ تمام صحابہ رسول اللہ نے عشق اور حضور نے محبت کو اور دل کو صحابی ہو کے رسول اللہ نے محبت و خان کو نہیں ہوتا عبداللہ بن رواحہ مسجد میں رات سنا ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے آدمی بڑے قرآن ماننے والا نام ہے نا قرآن فکر آؤ لا يغفر
يقول لك أنا أقول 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 ومن الناس من يقول آمنا بالله باليوم الآخر وما هم يؤمنون منافقين توشي منين الله منين وهيك منافقين هنا قرآن الكريم من آخر منين مشركين آخر منين ومشركين خدا منين والله من غوران معبود منين المنافق خدا حکم ہے آخرت میں منے لیکن رسول اللہ نہیں مانے رولت کر لیا کہ تم اثر گیا تو نبی کی نہیں مر گیا اور توڑا نا اثر کو اثر کی گیا باندا ملنے پہ ان پر نہیں چاہے تو ساڑھے کو کر دینا بھی ہے لیکن نہیں اثر تو محمد رسول اللہ اور اس محمد رسول اللہ کی شان ہے کہ کوئی نبی اس مقام سے نہیں کھڑا ہوا ولكن هناك حج مكي ہو رہا ہے عمرہ مكي ہو رہا ہے کہ مدینے میں نہیں لوٹ گئے مدینے کیوں مدینے میں نہیں کوئی لوٹ گئے حج مكي عمرہ لیکن حج شے کے حج عمرہ شے کے مڑ جھڑ کے اسے کوڑنے میں تو آپ جو پت کرنا اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے ایسا شکنجہ دیتا ہے فرمایا وَتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى میرے بندے ابراہیم اس پیر نے اسے جھک کو اس سینہ کرو توحید نہ چکنا چور خدا مننے والے ہو کہ کیسی پرستش ہے تو صاحب کا جب بہت بہت واقعی بہت غلط آن لے کہ یہ ہے کی بھی پرستش اور پھر سب کو عظیم الشان پرستش ہوئے اس پتھر کے ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ اسی پتھر اس پتھر کی تعظیم تو کر رہا ہے خدا نے فرمایا اور ابراہیم کی تعظیم کو نہیں اور ابراہیم خلیل نے جس نبی نے آمد کی دعائیں کی تھیں اس نے گھر میں کوئی شام کو نہیں ایمان والا کہا تھا کیا اللہ فرمایا اٹھے مقام ابراہیم اور مدینہ مقام محمد سبحان اللہ اور علی شام کتنے گھٹے اس حجرے جس حجرے ابراہیم خلیل اللہ اسماعیل نے بنایا اس نشان ہے کہ جس حجرے اللہ محبوب بنا تو اس نشان کوئی نہیں کیا یہ کس قرآن نے آیت اور حدیث سے سبق دیتا اس بیت اس بیت پاک کو کر کر کھڑا ہونا ہے ظالم جس بیت پاک پہ اللہ محبوب بنا تو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى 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 سيدنا دماغ رہا تو نا صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے نام جبریل امین لے کر گئے اللہ نے ذکر بلند کی طرف سارے مسائل ہر چیز ہر دین میں خدا کی کتاب کرنے میں شک کیوں پیدا ہے خدا نے فرمایا اصل اور ذکر بلند حدیث نے اندر آیا جبریل حاضر کیے عرض کی یا رسول اللہ خدا فرمایا ہے اذا رکیب تو رکیب تو آئی جسے میں میرا ذکر ہوتی میرے نام پر ذکر تو خدا نے اپنے نبی نے ذکر اپنے نام پر اس واسطے حساب اللہ کا ترجمہ کیا ہوتا ہے
محفوظ طرح اگر آپ کو کوئی حکومت نہیں آئی میرے دعا ہے جو خدا کو ملا دیتا ہے خدا نے اپنے محبوب اپنے محبوب ننا اپنے نام ملایا ہے اللہ نے ملایا ہے اللہ نے محبوب کو مقام دیتا ہے کان قاب قوسین یا ادنا آپ نے نبیوں کو مقام بخشا اور انی ابھی تو ان لوگوں کی جھوٹے منی ہو جاتی تھی میں اپنے رب کو رات بنایا رسول اللہ مدینہ منور رات بنایا پھر میں اپنے رب کو رات سرانے والا دمادم دکھانے جھوٹے منی سرانے والا دمادم دکھانے جھوٹے منی سرا کیا مدام از شراب مسکی تھی مراد کو قبلہ دینی عزیز سبب گویا مراد کو قبلہ دینی عزیز سبب گویا لکم دین و کون بنی دین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری شان ہے اتنی رات میں رب کو گویا اتنی ابھی تو ان ربی بکر ہو کتنا قرب رب نے بخشا اور پھر اس قرب کی انتہا نہیں وہ لحظہ بلحظہ قرب ہو رہے ہیں کسی فاہمت نے کتنی سمجھ نہیں لکھنے والے لکھ گئے اور لکھ سن ان لوگ بھی انہوں نے اپنی زندگیاں خرچ کی تھی زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک بار بھی پورا نہ ہوا لکھنے والے رسول اللہ کی نعت لکھ لکھ کے مر گئے اور ان کی اتنی ادھیائے جنہوں نے کوشش کی تھی کہ ثابت کرو کہ رسول ہماری طرح بچ رہے انہوں نے اس دکھ زندگی گزاری شب و رات انہوں نے قرآن میں کوئی آیتیں ڈھونڈیاں جنہیں کی مل سکے کہ رسول بھی ہماری طرح ہے ان احادیث جمع کی تھی جنہیں کی ثابت ہو سکے رسول اللہ جائے وہ بھی وہ دکھ ہے ہم فیصلہ رب نے سامنے ہوں انہوں نے زندگی صرف کی تھی رسول اللہ نے نعت بیان کرنے ان کس طرح پہ رب نے سامنے پیش ہو سکے اور جنہ زندگی ہے خرچ کی تھی ہم کس طرح پیش ہو ایک رسول اللہ نے شام بستر کی لکھنے والے آئے بولنے والے آئے کتاب میں تنگی لکھا ہے موجود ہے موجود کہ نماز میں رسول اللہ کا خیال نہ کرے ٹھیک ہے کہ توحید نماز داری ہو رہی ہے یہ نماز اللہ واسطے ہے مسجد اللہ واسطے ان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا یہ مسجد مسجد لکھا ہے اور لکھا اس میں مفہوم کیا قرآن اللہ نے قرآن ہے قرآن نبی نی شان ہے نبی نی نات ہے اور کسی اس نبی نی حجم نظر آنے قرآن نے آپ نے کس نے اپنی دین جو دلو بھی کثیرا و یادی بھی کثیرا یہ قرآن ہدایت بھی کرنا ہے اور کئیوں گمراہ بھی کرنا ہے علی کرم اللہ وجہ جنگ نے اندر جسے کوئی شکست نے آثار معلوم ہوئے دوسرے پاس قرآن نیلے دے کھڑے کیتے گئے قرآن آنے کا اتار آپ فرمایا آنے قرآن گیا لیکن مراد کے باطن پوری کا بھی باطن پڑھا قرآن رہنا ہے اور مقصد اس نے باطل میں نے اس نے خطبے سے اور قرآن پڑھ کے تو رسول اللہ کی شان گھٹا رہا ہے قرآن رسول اللہ کی نعت ہے اور قرآن آخر رفعنا لگا ذکر اصل تو ذکر بلند کی تھا حدیث آخر ہے کہ ذکر خدا اور ذکر رسول اللہ نے اپنے نانا اپنے محبوب نانا گھٹا اور رسول اللہ نے
محمد رسول اللہ سکھایا بلال حبشی کی اذان سکھائی کعبے کی چھت سے چڑھا کے پہلی اذان دلائی بلال حبشی کو اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ میں سلام پہ ہوں کسی کی مزارے میں کوئی کسی نہ ہو ہی نہ آوے ہم بیارہ نام ہی جاتا ہے اس مقام اور ہائی تے سارے ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا ہے بچایا ہے نا وہ ہے بھی اور پھر ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کس جگہ سے کہو یا ہم اس جگہ لگا جائے گا اور جیرا پانی ابراہیم نے فرزند ہے زمان نے کھڑیوں جو نکلا اور پانی پیوایا گیا ہے ابراہیم نے نشان ہائے قدم دے رفو اور سجدے کرائے گئے ہیں حضرت اسود جمایا گئے ہیں لیکن یہ نہیں بہا کے جانے کا نام بدل نے اچھا کرنا ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم خلیل اللہ اس طرح نہیں یا کو نے اچھا کرنا اسماعیل ذبی اللہ بلکہ اچھا کرنا محمد رسول اللہ تے ذکر بلند تمام ذکران جو بلند ذکر ہے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اور کسی قوم کو ذکر اگر ہوا ہے اس واسطے رسول اللہ نے رسول اللہ نے ذکر بلند کیا آزار ہے کہ رسول اللہ نے نہ سکھایا گیا نماز میں اندر بھی رسول اللہ نے نہ سکھایا گیا والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق محمد رسول الله في قران الايات والنماذج الابراهيميه هذا جي لانه هرم النبي في الاندر تقول له قران الكريم بڑا نام اور بڑا بیٹا بڑا اور ان کے دماغ قران الكريم سمجھنے میں مقر وارا جنہ امام جائے تو پڑھے کہ آن درمین حرکت کاری میں عمر جرابی ہیں اندر مرلونے رہا تو وہ سمجھیں کہ وہ ہے سمجھ لوگ یہ بکت بڑی کہہ رہا ہے آن درمین حرکت کاری مدینہ وارا ایک کی ایک طرح مدینہ وارا ہے کہ امام جائے وارا بکتے ہو پر جرمدان سے تو آپ اس قدر یہ کاری کی ہے کہ وہ کرنے نہ کرنے اور رکور ہے تو صحیح نہ دے جو ہونے اور رکھے یہ آیت نہ پڑی چونکہ یہ احقاب میں جا قومنا کی خدا ہے اللہ وآلہ یہ آیت پر تو ہونا آگا داری اللہ قوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنا ہی مثلا ہے اللہ رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پورا قرآن ہے اندر قرآن پڑھنے حکم یہ سمجھ کے پڑھو جہاں اگر سمجھ کے پڑھو تو نہ جا بجا رسول پاک نہیں سمجھ آتے گا کسی جگہ رسول اللہ نے سفر نہ دیکھے کسی جگہ رسول اللہ نے مفرمو نہ دیکھا کسی جگہ رسول اللہ نے کہہ رہے مبارک پھیر میں ذکر ہو رہے رسول اللہ نے چلنے میں ذکر ہو رہے وہ صدر کا میں نہ ہوئے قد نرا تقلب و حضرت مسلمہ نرا تقلب و حضرت تمام حضور نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو نہ ذکر حضور نے انداز کا ذکر ہے جہاں اس نے اس گلا سوجد رونا آیا اس نے رسول اللہ نے ذکر داعی اللہ پڑھ کے رونا کیوں آ گیا داعی اللہ کون ہے حکم آیا وہ جن نے ذکر جن نے چلنا چاہے جن سے رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تاج چل رہے ہیں وادی نخل نے اندر آپ نے نماز پڑھائی حدیث میں اندر آنا ہے قصیبین نے جن آئے ان بڑے پریشان ہوتے ہیں ان کے آسمان اندر روکا گیا کی وجہ ہے انہوں نے حضور کی رات میں سارے دم بخود ہو گئے وَإِنَّا سَوَيْنَا قُرْآنَ عَجَبِ يَحْدِي لَرَانِ اللَّهِ سُوَحِ حدیب اس اکرام کرام سنے مجھے جن گئے ہاں اور آپ نے جن آتا یا قومنا عجیبو دائی اللہ اے ساڑی قوم اس اللہ کے پکارنے والے منو وَآمِنُ بِهِ اس نال ایمان آن سارے گناہ رب بخت قرآن سوچ پڑا تو قرآن جا وجہ رسول اللہ نے ذکر اگر ای مسئلہ ہے کہ رسول اللہ نے خیال آنا نماز ہے اندر خلل آنا ہے اور توحید خراب ہو رہی ہے کہ نماز خدا نہیں ہے یہ کچھ دستہ گیا اس کتاب نے اندر نماز خدا نہیں ہے
اور رسول اللہ خدا نے خیر بنایا اور خدا نے فرمایا کہ میں جو ذکر اپنے ذکر نال کرنا ہے اور تو اس ذکر نے کہہ تو پورا قرآن پڑھ کے نماز میں تو ساری نماز خراب ہوئی کہ نماز میں تو ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا تو وہ ساری نماز کہہ میں ٹھیک جائز ہی نہیں نماز ہر مسئلہ یہ نہیں کہ نماز میں جھگڑا کوئی بات ہو گیا تو سے سارے نماز کو بیٹھ کر تو پڑھنا تو اتحیات سکھائی گئی یہ اتحیات کوئی اثارے چاچے ماں نے نہیں سکھائی نہ کسی نے السلام علیکم نماز حضور نے فرمائی اللہ نے نماز کسی نے شرک کسی عبادت شرک جائز نہیں لیکن محبوب نہ اللہ نے اپنے نام کرنا اور محبوب نے ذکر کی توحید اور کامل کرنا توحید اور مکمل کرنا جھگڑا اسے تو ہو گیا کہ ایک تو یہ تحیات اللہ واسطے عبادت تحیات بھی اللہ واسطے طیبات بھی صلوات بھی ٹھیک اب السلام علیکم یا نبی جی کیوں آ یہ سکھایا حضور کسی نے اپنے نہیں بنایا کسی بریلی نے نہیں کٹا نہ کسی بریلی نے ایجاد کی تھی نہ کسی دیوبندی نے ایجاد کی تھی رسول اللہ نے خود سکھایا پڑھنے والے پڑھ کے اس نے غور کرنے لگے یہ پہلے جھگڑا تھا اس سے ہو گیا جھگڑا تھا جھگڑے والے نے پایا اس غلط نے بھی عبارت میں تو فرق کیوں آ گیا ہوا اس طرح چاہیے التحیات اللہ و سلام و طیبات والسلام علی النبی یعنی سلام ہی جو ہے نا نبی تھے اتنا اہم نماز السلام ہو السلام علیکم ایوہ النبی نے کہ مطلب یہ بدل کیوں گیا عبارت ہی بدل گئی اور یہ عربی جاننے والے لوگ سمجھیں یہ عبارت بدلنے مقصد کیوں ہے تنبیہ کرنی جگانا غفلت دور کرنی غفلت ہٹانے واسطے یہ عبارت بدل گئی غیبوبت تو خطاب آیا کیوں غفلت دور کرنا اور حضور نے ہم پہلے نہیں کرا کہ ایک یہ مسئلہ ثابت تھی کہ کسی مولوی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں کسی بڑے علامہ کو پوچھنے کی لوڑ نہیں خود بخود مسئلہ حل ہو گیا کہ رسول اللہ سے جائے نہیں حضور نے درد ہے سر کہ بڑا بھرا تو ایک بڑے بھرا ہوتے کہ سلام دے نماز نہ دے نماز پڑھتے تو جو جگر سلام دیں تاہم نے نماز پڑھتے